بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم. ٹاپ 20 مسلم بوائے نیمز. آج ہم آپ کی خدمت میں 20 مسلمان لڑکوں کے نام لے کر حاضر ہوئے ہیں. ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ٹاپ بوائے نیم بہت پسند آئیں گے. اے سے شروع ہونے والے 20 مسلمان لڑکوں کے نام ٹاپ بوائے نیم. ہم آپ کی خدمت میں اچھی اچھی اسلامی معلوماتی ویڈیوز لاتے رہتے ہیں. ویڈیو کو لائک کریں, نمل ٹی وی کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر ضرور کلک کریں. آفاق, معنی زمین و آسمان کے ملنے کی جگہ. اکبر, میننگ بہت بڑا. اجمل, معنی خوبصورت, عالی مرتبہ. انصار, معنی مددگار, ناصر کی جمع. عامر, معنی آباد کرنے والا. عمار, معنی بنانے والا. انیس, معنی محبت رکھنے والا, گہرا دوست. امجد, معنی بزرگ, شریف. عامل, معنی عمل کرنے والا. التمش, معنی فوج, سردار. الطاف, معنی مہربانیاں, لطف کی جمع. امین, معنی امانت رکھنے والا. عبد الحادی, معنی اللہ کا بندہ. انوار, معنی اجالا, چمک. اکرم, معنی بہت ہی مہربان. اکمل, معنی نہایت ہی ماہر. عالمگیر, معنی دنیا پر چھا جانے والا. الحق, عبدالحق, معنی سچ, بے شک. عالب, معنی شام کا وقت. اکرمہ, معنی مشہور صحابی کا